اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا ہم جو کہتے ہیں سنتے ہیں تو ہمیں سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا ہم نے جو کچھ بھی کہا ہے جو کچھ بھی سنا ہے مولا اس میں بشری خطائیں لفظی اگر ہوئی تو مولا اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. مولا بے ارادت کچھ بے زبان سے باتیں نکلی ہوئی تو مولا اسے معاف فرما. لا الہ الا العالمین ہم نے جو کچھ بھی کہا ہے مولا اس کے ذریعے ہمارے دل میں ایمان کو مضبوط فرما, سرکار کی ذات سے ہمارا تعلق مضبوط فرما. یا الہ العالمین ہمیں نماز کا پابند بنا مولا, حقیقی نماز عطا فرما مولا, روح نماز عطا فرما, عشق والی نماز عطا فرما, اللہ والوں کی نماز عطا فرما مولا, دائم رہنے والی نماز عطا فرما, وہم فی صلاتہم دائمون کی طرف لے جانے والی نماز عطا فرما مولا, ادب والی نماز دے مولا, استقامت والی نماز دے. یا الہ العالمین ایسی نماز دے جو تیرے قرب مستی میں لے چلے میرے مولا, تیرے قریب کرنے والی نماز دے مولا, تیری یاد کی طرف لے جانے والی نماز دے مولا, تیری طرف بلانے والی نماز دے مولا, دنیا و مافیہا سے بیزار کرنے والی نماز دے مولا, تیری ذات میں محبت کی زیادتی کی طرف لے جانے والی نماز دے مولا, حضرت علی کی نماز کا صدقہ, حسنین کریمین کی نماز کا صدقہ مولا, صحابہ کرام کی نمازوں کا صدقہ مولا, تجھے واسطہ ہے محمد رسول اللہ کی نمازوں کا صدقہ مولا, ہمیں بھی ان نمازوں کے کچھ صدقے عطا فرما مولا, وہ چھٹے عطا فرما. یا الہ العالمین ہمیں نمازی بنا مولا, خبر کا مرحلہ ہمارے نمازیوں میں کر, حشر میں اٹھے تو مولا نمازیوں کے صف میں رکھ مولا, ہمیں نمازی اٹھا مولا, بے نمازیوں میں ہمیں ہمارا شمار نہ کر مولا, غافلوں میں ہمارا شمار نہ کر مولا, کوتاہیوں کی طرف ہمیں نہ ڈال میرے مولا, دنیا کی طرف ہمیں نہ ڈھکل میرے مولا, ایسی دنیا نہ دے جو تیری نماز سے ہمیں دور کر دے مولا, ہمیں ایسی خوشیاں نہ دے جو تیری نمازوں سے ہمیں دور کر دے مولا, ہمیں ایسی دنیا نہ دے, ایسی شہرتیں نہ دے, ایسی دولتیں نہ دے مولا جو تیری سے نماز ہمیں دور کر دے مولا, وہ زندگی دے جس سے تو اور تیرا محبوب راضی رہے مولا, ایسی نماز دے مولا, ٹھنڈک والی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما مولا, ایسی نماز ادا کرنے کی توفیق دے جس سے تیرے محبوب کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنے مولا, کبھی وہ نماز بھی عطا کر دے جس میں ہماری معراج کا حصہ ہو مولا, شہداء کربلا کا تجھے واسطہ, حضرت امام حسین کا سجدے کا واسطہ, ہمیں بھی وہ سجدہ عطا فرما, ان سجدوں کی لذت عطا فرما, ان سجدوں کی مولا مستی عطا فرما مولا, ان سجدوں کی محویت عطا فرما مولا, حضرت علی کی نماز کی محویت کا تجھے واسطہ ہے مولا, اس مستی کا تجھے واسطہ ہے, وہ نماز ہمیں عطا فرما مولا, اس شب معراج کے انوار و برکات سے مولا, جو اسرار ہے جو رموز ہے مولا, اس کا حصہ ہمیں بھی عطا فرما مولا, واسطہ ہے تیرے رحم کرم کا, واسطہ ہے تیری جود و صفا کا, واغفر لنا واغفر لنا ورحمنا, واغفر لنا واغفر لنا ورحمنا, واغفر لنا واغفر لنا ورحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين, ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه, حسبنا الله ونعم الوكيل, حسبنا الله ونعم الوكيل, نعم المولى ونعم النصير, لا حول ولا قوه الا بالله, سبحان الله, السلام عليكم.